अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। आज सबक नंबर 17 लेवल 2 से, और करीब है कि इसके बाद हमारा सिर्फ और सिर्फ एक चैप्टर, एक बाब बाकी है, और कुछ जो है इसके साथ मिलती जुलती चीजें हम आखिरी 2 सबक में पढ़ेंगे। तो सबक के लिहाज से ये हमारा आज सेकंड लास्ट सबक है मजीद के अबवाब में, क्योंकि टोटल 8 मजीद के अबवाब है। उनमें से आज हम 7वां पढ़ने जा रहे हैं और एक 8वां बाकी रह गया, बाबे इन्फियाल। और इस बाब की खुसूसियत या पहचान बहुत अच्छी है कि इसके शुरू में अलिफ नून आता है, और दूसरा ये कम से कम इस्तेमाल होता है। कहीं किस चीज का इंकिशाफ हो जाए तो वो एक इलादा बात है, जब इंकिशाफ होता है तो फिर ये कभी कभी बाब का इस्तेमाल भी नजर आता है, वरना या फिर इसके अलावा कुछ दूसरी कुछ मिसालें आ जाती हैं, वरना इसका इस्तेमाल कम है बाकी अबवाब के मुकाबले में। और इस अबवाब की ये कि ये असल के अंदर कोई काम हो जाता है तो उसका जो नतीजा और रिजल्ट होता है उसको एक्सप्लेन करने के लिए, बयान करने के लिए अक्सर आता है। बाबे इन्फियाल, बाबे इन्फियाल सही से बाबे इन्फियाल की टोटल 5 लफ्ज कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए हैं। तो इससे अंदाजा हो गया कि ये कितना कम इस्तेमाल हुआ। तो उसके से पहले कहते हैं कि बाब इफ्तियाल का यादा भी करने से पीछे हमने बाब इफ्तियाल पढ़ा है। इख्तलफा यख्तलिफु, इंतज़रा यंतज़िरु इंतज़ारन, इस्तमा यस्तमी इस्तिमाअन। 2 हरफ इसमें जायद थे। आज भी जिस बाब को हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें 2 हरफ जायद है। उसके साथ एक यहाँ शुरू में आयत दी गई है, और ये अक्सर पढ़ी जाने वाली आयत है और काफी चीजों में पढ़ी भी जाती है। इसका तर्जुमा साथ साथ देखेंगे, और उसकी वजह यह है कि इसमें पिछले मस्जिद के अबवाब जो हमने पढ़े हैं वो इस्तेमाल हुए हैं। गौर से देखिएगा कि इस आयत में बाब फाल से लेकर अभी तक अक्सर मस्जिद के अबवाब इस्तेमाल हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। ला युकल्लिफु, नहीं पाबंद करता अल्लाह, नहीं मुकल्लफ करता अल्लाह किसी भी नफ्स को, इल्ला मगर वुसअहा, उसकी वसअत के मुताबिक। जितनी उसकी ताकत और इस्तेदाद होती है उतना ही अल्लाह पाक उसको मुकल्लफ करते हैं। तो कल्लफा युकल्लिफु तकलीफन, कहते हैं कि तकलीफ देना बाब तफईल का मसदर है। तो ये बाब तफईल आ गया तीसरा बार। लहा, उसके लिए, माँ वो है, कसबत, जो उसने कहा, कसब यकसब मुजर्रद से आ गया। वअलैया, और वबाल भी उस पर, माँ उसका हो गया एक तसबत, जो उसने जानबूझकर किया है, गलती से हो गया, अल्लाह पाक माफ करने वाली जात है, समझ में नहीं आई कुछ, उसको एक तसबत लेकिन जानबूझकर किया तो उसका वबाल तो उस पर आएगा ही आएगा, जो जानबूझ। रब्बाना, ए हमारे रब, पढ़ चुके हैं। ला तो आखिदना, पहचान लीजिएगा कौन सा बाब है, बाब फाल तफील मुफाला। अखदा अखदा युखिदु खादन बाब फाल, और अखदा युखिदु होता बाब तफील। तो ये ला तो आखिदना कौन सा बाब हुआ? मुफाला। जी, बाब मुफाला। आखदा युआखिदु मुआखजतन, मुआखजा करना। उर्दू में भी ये इस्तेमाल होता है कि आपका मुआखजा नहीं किया जाएगा या आपका मुआखजा हो जाएगा। ना पकड़ हमें, ना मुआखजा कर हमें हमारा। इन नसीना, इन अगर, नसीना हम भूल जाए, नसी, नसिया, नसिया यंसा, वो रदिया यर्दा पढ़ा था हमने, रजीना, खशीना, नक से आई है, माजी का सिया है, हम भूल जाए। औ अख्ताना, बाबे फाले, अख्ता युक्त इख्तान, अख्ताना, यह हम गलती करें। रब्बाना, ए हमारे रब, वला तहमिल, नहीं का सिया है, ला तहमिल, मत डालिएगा, आलिना, हमारे ऊपर, इसरन, बोझ, ला तहमिल मुजर्रद से है, कमा, जैसे, हमलता, पढ़ चुके हैं, उसको, जैसे तूने डाला उस बोझ को, आलल्लदीना, आला भी पढ़ चुके हैं, लदीना भी पढ़ चुके हैं, मिन मुकाबलिना पढ़ चुके हैं, रब्बाना हम पढ़ चुके हैं, वला तो हम मिलना, और ना उठवाइएगा, तो हम मिलना, हम्मला युहम्मिलु तहमीलन, कौन सा बाब हुआ? तफील। जी, दूसरा बाब हुआ, हम्मला युहम्मिलु तहमीलन, दूसरा बाब। वला तो हमिलना, और ना उठवाइएगा हमसे, माँ वो, ला ताकता, जिसकी ताकत नहीं, लना हम में, वाफू, उर्फू, उदउ, दायदु से पढ़ चुके हैं, तलायतलु, दायदु, आफा याफू, उर्फू, माफ कर दीजिएगा, ना अन्ना, हमको, या दरगुजर कर दीजिएगा हमसे। वगफिर, इगफिर मुजर्रद से है,
बख्श दीजिएगा, लना हमको, वरहमना इरहम मुजर्रद से रहम कर दीजिए, ना हम पर, अंत क्यों कि तू, मौलाना हमारा आका है, फंसुर उनसुर मदद कीजिए ना हमारे आलम कौमिल काफिरीन काफिर कौम पर। अब सबक, नया सबक है हमारा बाब इनफियाल। अच्छा, बाब इनफियाल में क्या क्या है? कहते हैं कि कभी तो इंकिशाफ है, कभी इनकलाब है, और इंकिशाफ और इनकलाब होगा इंसराफ से, घूमने फिरने से। जब आप घूमेंगे फिरेंगे तो बहुत सी चीजें आप पर मुनकशिफ होंगी, खुल जाएंगी। और इनकलाब भी इंसान की जिंदगी में आता है जब इंसान सीखने के लिए इधर उधर कोशिश करता है। जी, तो इंसिराफ, इंकिशाफ, इनकलाब, इंकिशाफ और इनकलाब ये तो लफ्ज उर्दू में भी बहुत इस्तेमाल होते हैं। तो ये बाब इनफियाल के मसदर होता है कि बड़ी बड़ी चीजों का इंकिशाफ हो जाना और उसके बाद इनकलाब आ जाना, ये दोनों मसदर हैं बाब इनफियाल के और मशहूर मसादिर में से। जी, माजी और मुजारे की गिरदान है। लेवल 2 नए एडिशन की सबसे बड़ी खुसूसियत ये है, अब खुसूसियत कहूँ या क्या, कि तर्जुमा साथ लिखा हुआ है। चले जी, गिरदान पढ़ेंगे मेरे साथ। जी, गिरदान। जी, तो अब इनकलाब आ रहा है भाई। इनकलाब माना पलटना, इनकलाब यनकलब का लुगी माना पलटना। जी, तो इनकलाब से गिरदान पढ़ेंगे। पलटा वो एक मर्द, इनकलाबा, पलटे वो दोनों मर्द, इनकलाबा, इनकलाब आया उन सब मर्दों की जिंदगी में, इनकलाबू, पलटे आप एक मर्द, जी वो ठीक आवाज है, नहीं आई। चले। हाँ, पलटा, पलटे आप एक मर्द, इनकलबता, पलटे आप दो मर्द, इनकलब तुमा, पलटे आप सब मर्द, इनकलब तुम, पलटा में एक मर्द, इनकलब तू, पलटे हम सब मर्द। नहीं आ रही। इनकलब ना, जी, इनकलाब आया उस एक औरत की जिंदगी में, इनकलबत, इनकलाब आया उन दो औरतों की जिंदगी में, इनकलबता, इनकलाब आया उन सब औरतों की जिंदगी में। इनकलबना, अच्छा, ये मफहूम वाला तर्जुमा किया है कि जब इंसान एक हालत से दूसरी हालत में पलटता है तो इसको कहते हैं इनकलाब आ जाना। ठीक है, तो पलटने से मुराद वो मफहूम तर्जुमा हम कर सकते हैं जो अक्सर किया जाता है। पलटना मतलब एक हालत से दूसरी हालत की तरफ आ जाना, और वही इनकलाब है। जी, वाहिद मुखातब का, इनकलबती, इनकलब तुमा, इनकलब तुन्ना, इनकलब तू, इनकलबना। जी। अच्छा देखिएगा, ये बिल्कुल आसान है गिरदान। शुरू में सिर्फ अलिफ नून का इजाफा किया, बाकी कलबा कलबा कलबू, कलब था कलब तुमा, जैसे जराबा जराबा आपने पढ़ा उसी तरह ही है, सिर्फ इन लगा दिया। इन कलबा इन कलबा इन कलबू, इन कलब था इन कलब तुमा इन कलब तुम, इन कलब तो इन कलब। सबसे आसान चैप्टर ये है। क्यों? कलबा, कलबा यकलबु वैसे भी गिरदान है मुजर्रद में, दिल के लिए जब कल्ब इस्तेमाल होता है। तो कलबा कलबा कलबू, कलबता कलबतुमा कलबतुम, कलब तो कलबना, बिल्कुल जरब की तरह इन शुरू में लगा दिया। इसी तरह इन कलबत कलबत कलबता कलबना कलबती कलबतुमा कलबतुन्ना, कलब तो कलबना शुरू में लगा दिया। इन कलबत इन कलबता इन कलबना, इन कलबती इन कलबतुमा इन कलबतुन्ना, इन कलब तो इन कलबना, पलटना एक हालत से दूसरी हालत की तरफ। जी, मुजारे की गिरदान मैं इशारा करूंगा, आप पढ़िएगा, कोशिश करें सब साथ पढ़ें लेकिन अपनी माइक ऑफ करके। यनकलिबु, यनकलिबानी, यनकलिबूना, तनकलिबु, तनकलिबानी, तनकलिबूना, अनकलिबु, ननकलिबु, तनकलिबु, तनकलिबानी, यनकलिबना, तनकलिबी, तनकलिबीना, तनकलिबानी, तनकलिबना, अनकलिबु, ननकलिबु।
جی یہ بھی بلکہ آسان ہے. شروع میں ینقلبو، ینقلبانی، ینقلبون، تنقلبو، تنقلبانی، تنقلبون، انقلبو، ننقلبو، تنقلبو، تنقلبانی، ینقلبن، تنقلبین، تنقلبانی، تنقلبن، انقلبو، ننقلبو. اچھا وہ پچھلے جو جب سے یہ ابواب شروع ہوتے آئے ہیں جن میں ماضی کے اندر 4 حرفوں سے یا تو کم ہے یا زیادہ ہے، تو حروف تعین کو ہم نے زبر دیا ہے کیونکہ ماضی میں یہاں حروف 5 ہے، لہذا علامت مضارع کو ہم نے زبر دیا ہے. دوسرا سیکنڈ لاس کو زیر ہے، اس کے لیے ہم نے قاعدہ پڑھا تھا کہ جن ابواب کے شروع میں تا ہوگی یہاں ماضی میں تو تمام سیغوں میں ماضی کے، تو وہاں سیکنڈ لاس کو ہم زبر پڑھیں گے، ادروائز ہم زیر ہی پڑھیں گے. تو لہٰذا اس کے شروع میں تا نہیں ہے، لہٰذا سیکنڈ لاس کو زیر پڑھیں گے. ینقلب و ینقلبانے سب پوری کی پوری گردان میں سیکنڈ لاس کو زیر دی گئی ہے. جی اب اس کے بعد آ گیا امر اور نہیں. انقلب، انقلبا، انقلبو، انقلبی، انقلبا، انقلبنا، لا تنقلب، لا تنقلبا، لا تنقلبو، لا تنقلبی، لا تنقلبا، لن تنقلبنا. امر اور نہیں کو کہاں سے بنایا ہم نے؟ یہ جو اچھے سیکھے تنقلب، اس سے تا کو ہٹایا، شروع میں الف لے آئے، ان آخر میں جزم دے دی، انقلب، انقلبا نون کو ہٹا دیا، انقلبو نون کو ہٹا دیا، انقلبی نون کو ہٹا دیا، انقلبا نون کو ہٹا دیا، انقلبنا آخر سے نون نہیں ہٹے گی. تو باقی سیغوں میں تا کو ہٹا کر الف لگا دیا، پہلے سیغوں کو جزم دی، باقی 1 2 3 4 ان میں آخر سے نون کو بھی گرا دیں گے اور اس سے نون کو نہیں گرائیں گے. انقلب اور نہیں بنانے کے لیے اس میں جزم، باقی 4 سے نون کو گرائیں گے، اس سے نون میں نہیں گرے گی، باقی یہ ایسی رہے گا لا تنقلب، لا تنقلبا، لا تنقلبو، لا تنقلبی، لا تنقلبا، لا تنقلبنا. جی گردان پڑھیں گے امر کی، میں اشارہ کروں گا، آپ اشارہ بھی کیجیے گا، ساتھ پڑھیے گا. انقلب، انقلبا، انقلبو، انقلب، انقلبی، انقلبی، انقلبا، نہیں مؤنث دوبارہ انقلبی، پڑھیے گا، مؤنث دوبارہ پڑھیے گا. ان انقلبی، ان قلبی، بالکل ٹھیک ہے، انقلبی. انقلبا، جی انقلبنا. بہت اچھا. نہیں لا تنقلب، لا تنقلبا، لا تنقلبو، لا تنقلبی، لا تنقلبا، لا تنقلبنا. جی اسم فاعل منقلبن، منقلبانی، منقلبون، منقلبتن، منقلبتانی، منقلباتن. بہت اچھا. جی اسم مفعول منقلبن، منقلبانی، منقلبون، منقلبتن، منقلبتانی، منقلباتن. بہت اچھا. دیکھ لیجیے گا غور سے. اسم فاعل منقلب، منقلبانی، منقلبون، منقلبۃ، منقلبتانی، منقلبات. اسم مفعول منقلب، منقلبانی، منقلبون، منقلبۃ، منقلبتانی، منقلبات. منقلب، منقلب مضارع سے بنا ہے، علامت مضارع کو ہٹا کر اس کی جگہ میم مضمومہ، میم ضمے کے ساتھ، اور آخر میں تنوین دیں گے تو اس میں فاعل بن جائے گا منقلب، اور اسی میں سیکنڈ لاس کو زبر دے دیں گے تو منقلب اسم مفعول. اس میں فاعل مفعول ایک ہی طریقے سے بنتے ہیں، فرق یہ ہے کہ سیکنڈ لاس میں ما قبل آخر میں زیر ہو تو اس میں فاعل منقلب، اور زبر ہو تو منقلب. یہ مزید کے تمام ابواب میں ہے، باب فاعل سے شروع کر ابھی 7ویں ابواب تک ایک ہی طریقہ ہے. اب اس کے بعد ہمارے پاس اگلی 2 گردانیں ہیں، ایک لم جازمہ کی، ایک لم ناسبہ کی، اور ساتھ 2 گردانیں ماضی مجہول اور مضارع مجہول. نئی کتاب کا یہ ایک ہے کہ ساری گردانیں ساتھ ساتھ ایک نظر ہو جاتی ہیں تو جس میں آسانی ہوگی آپ کے لیے. لم جازمہ 3 عمل کرتا ہے، ایک تو مثبت کو منفی میں،
دوسرا زمانے کے اندر اس کو پاسٹ ٹینس میں لے جائے گا، اور تیسرا لفظی طور پر 7 سیغوں میں نون کو گراتا ہے، 7 سیغوں میں جزم دیتا ہے، اور 2 سیغیں جو جمع مؤنث کے ہیں اس میں کوئی بھی تبدیلی۔ جی تو غور سے دیکھیے گا، وہی مضارع گردان ہے، صرف لم ہے، اور لم نے 2 عمل کیے ہیں لفظوں میں، جو سنگولر سیغے ان میں جزم، جو تثنیہ اور جمع کے سیغے ہیں ان سے نون کو گرا دیا ہے۔ دیکھیں لم ینقلب، لم ینقلبا، لم ینقلبو، لم تنقلب، لم تنقلبا، لم تنقلبو، لم انقلب، لم ننقلب۔ جی مؤنث کی گردان آگے آپ پڑھیے گا۔ یہ لم کے ساتھ پڑھنی ہے۔ جی لم تنقلب، لم تنقلبا، لم ینقلبنا، لم تنقلبی، لم تنقلبا، لم تنقلبنا، لم انقلب، لم ننقلب۔ جی کیا کیا ہے؟ 7 سیغوں میں جزم دیے، 1 2 3 4 5 6 اور یہ 7 سیغوں میں جزم آ گئی جو سکون کی علامت ہے، اور 7 سیغوں سے نون کو گرایا ہے، تثنیہ کا 1، جمع کا 2، پھر تثنیہ، پھر جمع 4، تثنیہ کا یہ مؤنث میں 5، اور واحد مؤنث میں 6، اور تثنیہ مؤنث میں 7۔ یہ 7 سیغے ہیں جس میں نون کو گرایا ہے۔ یہ تو ہوگا، اور معنی کیا کریں گے؟ لم ینقلب، اس کا اشارہ بھی ایسی ماضی کی طرح ہوگا، لم ینقلب نہیں پلٹا وہ ایک مرد، ما ینقلب والا، ما قلب، من قلب والا معنی ہوگا، نہیں پلٹا وہ ایک مرد، یا نہیں تبدیلی آئی اس ایک مرد کی زندگی میں۔ جی اب اس کے بعد ہے لن ناسبہ، گردان پڑھیے گا، پھر دیکھتے ہیں کہ لن ناسبہ کیا کیا تبدیلیاں کرتا ہے۔ یہ بھی 3 قسم کی، مثبت سے معنی منفی میں ہو جائے گا، زمانہ حال سے مستقبل میں چلا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ تیسری تبدیلی لفظوں میں کہ یہ 7 سیغوں کو زبر دے گا اور باقی 7 میں اسی کی طرح نون کو گرا دے گا۔ جی شروع کیجئے گا پہلے سیغے سے۔ لن ینقلب، لن ینقلب، لن ینقلبا، لن ینقلبا، لن ینقلبا، لن ینقلبو، لن تنقلب، نہیں لن تنقلبا، لن تنقلبا، لن تنقلبو، لن انقلبا، لن ننقلبا۔ جی مؤنث لن تنقلبا، تنقلبا، لن تنقلبا، لن ينقلبنا، لن تنقلبی، لن تنقلبا، لن تنقلبنا، لن انقلبا، لن ننقلبا۔ جی جی تو اب گردان ہم پڑھ رہے تھے، لن ینقلب، لن ینقلب، لن ینقلبا، لن ینقلبو، لن تنقلب، لن تنقلبا، لن تنقلبو، لن انقلب، لن ننقلب، لن تنقلب، لن تنقلبا، لن ینقلبنا، لن ینقلبنا، لن تنقلبی، لن تنقلبا، لن تنقلبنا، لن انقلب، لن ننقلب۔ مضارع کی گردان اس کی 2-4 مرتبہ ریپیٹ کر لیجئے گا، تھوڑے سے الفاظ زیادہ ہونے کی وجہ سے پڑھنا کبھی کبھی مشکل ہو جاتا ہے، خصوصاً لن ناسبہ اور جازمہ کے ساتھ۔ جی اس کے بعد آگی ماضی مجہول۔ ماضی مجہول آپ نے پڑھی ہوئی ہے، قاعدہ کیا ہے ماضی مجہول کا؟ شروع میں فا کلمہ کو پیش دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد عین کلمہ کو زیر دے دیتے ہیں، اور لام کلمہ کو زبر دیتے ہیں۔ جی ہماری کلاس آج زیادہ لمبی ہو گئی کیونکہ اگلی کلاس کا ٹائمنگ شروع ہونے والا ہے۔ غور سے دیکھیے گا، ماضی مجہول، ماضی مجہول بنانے کے لیے ایک یہ تھا کہ سیکنڈ لاسٹ کو ما قبل آخر کو زیر دیں گے، اس سے پہلے جو بھی متحرک حروف ہوں گے ان کو پیش دے دیں گے۔ تو اب ان کا لا با ماضی مجہول معلوم تھا،
تو اب اس میں سیکنڈ لاسٹ ما قبل آخر جو یہ لام ہے اس کو زیر دے دیا. اس سے پہلے دو حرف متحرک تھے ان کا, نون تو ساکن ہے وہ ساکن نہیں, تو ایک حمزہ تھا اور دوسرا کاف تھا, دونوں کو پیش دے دی تو ان قلبا سے ان قلبا بن گیا. جی ان قلبا ان قلبا ان قلبو ان قلبتا ان قلبتما ان قلبتم ان قلبتو ان قلبنا ان قلبت ان قلبتا ان قلبنا ان قلبتی ان قلبتما ان قلبتن ان قلبتو ان قلبنا. ماضی مجہول. مضارع مجہول کا کیا قاعدہ ہے؟ آسان ہے جی. مضارع مجہول میں فا کلمہ کو پیش دیتے ہیں فا نہیں, اور حروف عطین. علامت مضارع کو حروف عطین کو پیش دیں گے, سیکنڈ لاسٹ کو زبر دے دیں گے, ما قبل آخر کو زبر دیں گے. دیکھیں ینقلبو ینقلبانی ینقلبونا, تنقلبو تنقلبانی تنقلبونا, انقلبو ننقلبو, تنقلبو تنقلبانی ینقلبنا, تنقلبینا تنقلبانی تنقلبنا, انقلبو ننقلب. تو یہ ہماری باب انفعال کی گردان الحمدللہ من جازمہ ناسبہ ماضی مجہول مضارع مجہول کے ساتھ مکمل ہو گئے. کچھ آیات ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں جن میں باب انفعال کا استعمال ہوا ہے. فَإِنْ أَصَابَ, پھر اگر اسے اصابہ یصیب اصابتاً باب فعال ہے, اقامہ یقیم ارادہ یریدی کی طرح ذہن میں رکھیے گا. اگر پہنچے اس کو خیرن کوئی بھلائی, اطمأن به وہ مطمئن ہو جاتا ہے. وَإِنْ أَصَابَتْ, پھر وہی بابا ہے واحد مؤنث کا صیغہ, پہنچ جائے اس کو فتنۃ کوئی تکلیف کوئی مصیبت کوئی آزمائش, انقلب علی وجہہ تو اپنے منہ کے بل پلٹ جاتا ہے, واپس ہو جاتا ہے, پلٹ جاتا ہے علی وجہ اپنے چہرے کے بل, مطلب ایک دم رخ بدل کے پیچھے واپس گویا کہ 90 ڈگری یو ٹرن لے کے واپس آ جاتا ہے. خسر الدنیا والآخرہ, یہ شخص دنیا اور آخرت میں خسارے میں ہے. ذالک, اور یہی هو الخسران المبین, بہت بڑا گھاٹا ہے. ہنسی کھیل اور تفریح ایک حد تک جائز ہے, جا سکتے ہیں. وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ, وَإِذَا انْقَلَبُوا, جب وہ اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں, انقلبوا جب وہ لوٹتے ہیں, إِلَىٰ أَهْلِهِمْ اپنے گھر کو, انقلبوا تو وہ لوٹتے ہیں, فَكِهِينَ باتیں کرتے ہوئے خوش کرتے ہوئے لوٹتے ہیں, مطلب تفریح ہی جائز ہے. یہ اقتضاء النص ہے. اچھا انقلاب آگے کی طرف ہونا چاہیے, پیچھے کی طرف ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, آسان حساب اپنا حساب کرنے والوں کے لیے. وما محمد الا رسول, اور نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر پیغمبر. قد خلت من قبلہ الرسل, تاکہ گزر چکی ہیں, خلت خلا یخلو, دعا یدو کی طرح دعات, خلت من قبلہ الرسل, اس سے پہلے بھی پیغمبر. افہم ماتا او قتلا, بس کیا اگر وہ وفات پا جائے یا قتل ہو جائے, انقلب تم اعلی عقابکم, تو تم واپس لوٹ جاؤ گے جس مذہب میں پہلے تھے, جہاں پہلے کھڑے تھے, اپنی ایڑیوں کے بل واپس وہیں لوٹ جاؤ گے. وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ, اور جو کوئی لوٹ گیا اسی طرح اپنے الٹے پاؤں, فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا, تو اس کے اس لوٹ کے دین سے واپس جانے کی طرف سے کوئی اللہ کو نقصان نہیں ہوگا. سَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ, اور ان قریب اللہ پاک بدلہ دے گا شکر کرنے والوں کو. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا, فَسَوْفَ, پس ان قریب, يُحَاسَبُ, حاسب یحاسب مجہول کا صیغہ ہے, حساب لیا جائے گا, حسابًا یسیرا, حساب آسان حساب. وَيَنْقَلِبُ, اور وہ لوٹے گا, اِلَىٰ أَهْلِهِ, اپنے گھر کی طرف, مسرورا, خوش و خرم. دوسری اسی باب سے گردانے ایک نظر لے گئے. انصرف ینصرف انصرافا, پوری کی پوری سلائیڈ آپ کے سامنے ہے, اس کو ایک مرتبہ آپ ریکارڈنگ میں بھی دیکھ لیجئے گا. ان دونوں ابواب کے گردان آپ انقلب سے بھی انصرف سے سنا لیجئے گا. کوشش کریں کہ انصرف سے انقلب سے لکھیں اور انصرف سے سنا دیں. اور اس کے علاوہ مزید ابواب ہیں. انصرف قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے, انصرف ینصرف لوٹنا. حل یراکم من احد ثم انصرف,
हाल यराकुम, क्या कोई देखता है तुमको, मिन अहदिन, कोई एक भी, सुम्मा सरफ, फिर तुम लौट जाते हो। इन फला का यन फलु के इनफिलाकन, फटना, फन फला का, बस समंदर फट गया, फन फला का, इन फला, फट पड़ा, फकान कुल्लु फिरकिन, बस हो गया उसका हर एक ऐसा, कत्तौदिल अज़ीम, एक बड़े पहाड़ की तरह, दरमियान में से रास्ता निकला, पानी ऐसे खड़े हुए हैं पहाड़ की तरह, ऊपर की तरह। इम्बाअस यम्बाअस इम्बिआसन, उठना, इजा, इज, जब, इम्बाअसा, उठ खड़ा हुआ, अशकाहा, कंपैरेटिव है, इसमें तफजील इसको कहते हैं, मुकाबले में, उस कौम का बड़ा बदबख्त आदमी जब वो खड़ा हो गया। इन काला बयान का लूटना, आओ यक बेटा हूं, या वो जलील करेगा उनको, फयन कलेबू, बस वो लौटेंगे खाइबिन, नामुराद होकर। इम बजसा यम बजस, फूट पड़ना, फम बजसत, फम बजसत, बस फूट पड़े, मिनु, उस पत्थर से, इस नाता आशर आइनन, 12 चश्मे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बाब इंफियाल आज मुकम्मल हुआ। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।